بسم الله الرحمن الرحیم. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. مسلمان وہ ہے جو دوسرے مسلمانوں کو یا دوسروں کو اپنی زبان اور ہاتھ سے محفوظ رکھے. مسلمان کی زبان سے اور اس کے ہاتھ سے کسی کو تکلیف نہیں ہونی چاہیے. جس زبان اور ہاتھ سے دوسرے کو تکلیف ہوتی ہے وہ مسلم نہیں ہے. اور یہ بتایا کہ ایمان امن و سلامتی کا پیکر ہے. اور یہ کہا کہ جو شخص اپنے ہمسائے کو تکلیف دیتا ہے وہ ایمان میں داخل نہیں ہے. یہاں پر لاسانی سرکار نے جو بین المذاہب ہم آہنگی کی دعوت دی ہے, اصل میں یہ دعوت انبیاء ہے, یہ دعوت قرآن ہے, یہ دعوت اسلام ہے. کوئی بھی فرقہ ہو, خواب ہو, دیوبند ہو, اہل حدیث ہو, اہل تشیع ہو, دنیا کے کسی بھی مذہب کسی بھی مسلک سے تعلق رکھتا ہو, اگر اس کے اندر بنی نوع انسان کے لیے محبت اور ان کے لیے دل میں گنجائش نہیں ہے, رواداری نہیں ہے, تو وہ اپنے مذہب سے ہی خارج ہے. کیونکہ اسلام بنیادی طور پر ایک ایسا مذہب ہے کہ جس نے انسان کو امن کی دعوت دی اور سلامتی کی دعوت دی. لاسانی سرکار کی طرف تمام مذہب اور تمام مذاہب کے لوگ اس لیے رجوع کر رہے ہیں کہ یہ فرقہ بازی کی دعوت نہیں, کسی کو کافر بنانے کی دعوت نہیں, کسی پر تشدد کرنے کی دعوت نہیں اور کسی کو گولی سے اڑانے کی دعوت نہیں. سب انسانوں کو بنی نوع انسان ہونے کے حوالے سے ایک پرچم کے نیچے جمع کرنے کی دعوت ہے, جو ایمان کی دعوت ہے, اسلام کی دعوت ہے, انسانیت کی دعوت ہے. اس دعوت کو لے کر انبیاء آئے, اسی دعوت کو لے کر قرآن آیا. تو لاسانی سرکار کی یہ دعوت اس لیے ہر سیکشن ہر فرقے ہر مذہب کے لیے قابل قبول ہے کہ اللہ کی یہی دعوت ہے, اللہ کے رسولوں کی یہی دعوت ہے. اور جو لوگ امن کے مخالف ہیں وہ انبیاء کے مشن کے مخالف ہیں, اور جو لوگ فرقہ واریت کی دعوت دیتے ہیں وہ شیطان کی طرف بلاتے ہیں. میں آپ سب حضرات سے یہ گزارش کروں گا کہ لاسانی سرکار کے پرچم کے نیچے وحدت, بین المذاہب ہم آہنگی اور امن و سلامتی کی اس دعوت کو پر لبیک کہیں اور اپنی جان و مال اس پر نشاور کریں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. بشیر کہیے, نذیر کہیے, انہیں سراج منیر کہیے. بشیر کہیے, نذیر کہیے, انہیں سراج منیر کہیے. جو سرپسر ہے کلام ربی وہ میرے حضور کی زندگی ہے. بے حد نے عجب کام کیا کہ حد کر دی, خود تو رہا پردے میں سامنے تصویر محمد کر دی. اب آپ اسی وقار ساری رات آپ عرفان و مستی کے مزے لوٹتے رہے. یہ محفل اپنے اختتام کی طرف رواں گواں ہے. لمبی بات نہیں کروں گا. اپنے معزز مہمان کو دعوت دینے سے پہلے میں نے چند سال پہلے اسی سٹیج پر لاسانی سرکار کی زیر سرپرستی یہ اعلان کیا تھا کہ جامع نعیمیہ گوجرانوالا چنار روڈ باغ پانپورہ میں آپ کی سالگرہ کا کیک کاٹا جائے گا. میں آپ تمام دوست احباب کو دعوت دیتا ہوں انشاءاللہ العزیز یہ سلسلہ جامع نعیمیہ نوری مسجد باغ پانپورہ چنار روڈ گوجرانوالا جو میرے ابو حضور کا فخر خانہ ہے وہاں الحمدللہ آپ کی زیر سرپرستی اس کو لکھ دیا گیا ہے. اور آپ تمام احباب کو مبارکباد ہے کہ انشاءاللہ اس جامع نعیمیہ میں پڑھنے والے جتنے طلباء ہیں 21 رمضان المبارک کو وہاں پر لسانی سرکار کی خدمت عالیہ میں یہ عرض کیا جائے گا کہ شہر گوجرانوالا میں بسنے والے لاسانی سرکار کے دیوانے وہاں تشریف لا کر لاسانی سرکار کی دیدار کے جلوے لوٹیں. 21 رمضان المبارک بعد از نماز تراویح. اب گزارش کی جائے گی کلام عقیدت کے لیے محمد اکمل نقشبندی صاحب سے. Yeah.
لاسانی کرم کمایا چادر والے نے لاسانی کرم کمایا چادر والے قدم قدم تے جایا چادر والے نے لاسانی کرم کمایا چادر والے Oh,
Got you.
Sunny, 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 Sun
Yeah.
بزمے ہدایت پہ لا
تاکہ تم نجات پاؤ۔ ہماری
سراد مستقی بار آسا سا سراد اللہ زمین عنام تارے انام جابتا بندوں کی سب میں دعا کرتے ہیں شامل ہو جائیں ان کی راستہ سراد میں دکھا دیں تو یہ کچھ چیزیں ایسے ہیں جو اولیاء اللہ کے پاس بیٹھنے سے ان کی سب اختیار کرنے سے ان کا وسیلہ اختیار کرنے سے وہ انعامات میں جائے جاتے ہیں جیسا کہ آپ سب لوگوں کو مل رہے ہیں تیزی کے ساتھ اللہ تعالیٰ کا نمائندہ فرما رہا ہے تو اللہ جب صراط مستقیم دکھا رہا ہے اپنے اولیاء سے ملاقاتیں کروا رہا ہے ان کی اس کی اپنی دین و توفیق سے ان کی فرما برداری سے وہ لے رہا ہے کر رہے ہیں ان کی پیروی کر رہے ہیں جتنی بھی استطاعت ہے اتنی کوشش کر رہے ہیں تو وہ جو اختلاف آتے ہیں وہ سب کے اب سب مسلمان بھائی بھائی ہو گئے جو حکم ہیں میں فرقوں میں مت بٹ اور یہ اللہ کے پاس ہے ان سب کو یاد کریں سب بھائی بھائی تو پھر یہ جیسے میں پہلے نے کیا تھا کہ وہ لوگ جو اللہ کو پہچاننے والے نہیں ہیں علم رکھنے والے نہیں ہیں پہچاننے والے نہیں ہیں اللہ سے ملانے والے نہیں ہیں ان کے پاس جائیں گے تو وہاں کوئی چیز شر والی آپ نہیں ہوگی کوئی لڑائی جھگڑے والی بات نہیں وہاں ہر محبت ہوگی ہر مسلک ہر قوم کا بندہ ہر مذہب کا بندہ اپنی بات جاتا ہے خیر بہتر آ رہا ہے انہوں نے کبھی کسی انسان سے نفرت نہیں کی اس کے جرم سے اس کی بات سے اس کو ڈانٹ کرتی ہے اس کو سکھانے کی کوشش کی ہے تو اس وقت تک اسلام میں بھی یہ جائز نہیں کہ جب تک تمہیں تمہارے اوپر دباؤ دباؤ اختیار نہ دکھائے لڑنا بھی منع ہے تو یہ جو امن کا قافلہ کوشش کر رہے ہیں اصل اسلام کی حقیقت یہ ہے وہ تو یہ چاہتا ہے کہ اسلام کا تو حکم کیا ہے کہ ایک جاندار ہے کوئی چرند پرند ہے وہ تکلیف ہے اس کی تکلیف کیوں کرتے ہیں اللہ تعالیٰ نے چرند پرند کی تکلیف جاندار کی تکلیف دور کرنے کی وجہ سے انسان کو گنہگار انسانوں کو اللہ نے نبی بنا دیا یہ مثال میں بتاتے ہیں پچھلی متوں میں مثال بنا دیتے ہیں تمام انبیاء کرام کا یہی کردار رہا ہے یہی آپ ان کی سیرت رہی ہے یہی پیغام لے کر آئے ہیں تو عقیدہ مضبوط رکھو جب آپ اللہ کی اس کے محبوبوں کی زندگی کرتے یہ پچھلے دنوں میں چھوٹا سا واقعہ بہت ہی حیرت انگیز اور عبرتناک کی ہے بات سمجھنے والا کسی بندے نے خواب سنایا کہ جی مجھے میں نے خواب میں دیکھا ہے کہ نہ جانے کون تھا وہ ایک شخص میرے سامنے ظاہر ہوا خواب میں تو اس نے مجھ سے پوچھا اور کہا کہ میں بہت نیک عمل کرتا ہوں میں نے بھی بہت نمازیں پڑھی ہیں تم بھی بہت پڑھتے ہو تو میں نے اللہ کی بہت عزت کرتا ہوں احترام کرتا ہوں اس کو مانتا ہوں اللہ کے سوا میں کسی کے آگے نہیں جھکتا اور تکلیف تجھے بھی عید میلاد النبی ہوتی ہے تو بھی احترام نہیں کرتا تجھے بھی اعتراض ہے اس کے نبیوں پر اس کے آگے بھی جھکتا نہیں ہے تو بھی اللہ نہیں کرتا ہے نہ اولیاء اللہ کو تسلیم کرتا ہے شان بنانے کی کوشش کرتا ہے تو کہتا میں وہ مہران سن رہا ہوں تو پھر وہ مجھے کہنے لگا کہ مجھے تم لوگ کہتے ہیں کہ تو شیطان نمازیں تو میں نے پڑھ پڑھی میں تیرے سے زیادہ عبادت کی میں بھی اللہ کے علاوہ کسی کو نہیں مانتا کسی کو ایسی تکلیف نہیں دیتا کسی آگے کسی کے آگے جھکنا نہیں چاہتا وہی میں لاد النبی اور اس پر میں مخالفت کرتا ہوں اور بھی اللہ کی مخالفت کرتا ہوں کیونکہ میں نے عبادت بہت کی ہے ان کے آگے میں جھکنا میں نے پسند نہیں کیا تو یہ تو مجھے شیطان کیوں کہتا ہے کام تو میرے والے تجھ میں بھی وہی ہیں اور تو تو کیسے مسلمان ہے میں شیطان تو کیسے مسلمان ہے تو مسلمان ہے تو میں شیطان کو کیسے کہتا ہوں بات میں کہتا تھا یہ پتہ نہیں باقی شیطان تھا یا بندہ تھا کیا تھا اس کا کیا مقصد میں رکھو ہے کہ میرے سے نہ سب کچھ مدد کرتے تھے دوسرے سے خواب کی کیا ہے تو میں خواب خواب ایک چاہتا ہوتا ہے کہ اللہ کا بہت بات اس کو کوشش کر لیں کہ سجدے کرتے ہیں تو میرا نام ایسے نام کرے شیطان کیا ہے نہ ہوگا پڑھ رہے ہو
تو اللہ معاف کرے جب تک اللہ جل شانہ کی محبوب ہوگی محبت نہیں ہوگی. ایمان اسی کا نام ہے, اس کے محبوبوں سے محبت کرنا, اس کے دوستوں سے دوستی رکھو. جس کے بعد فرمان ہے جس نے میری وجہ سے محبت کی رکھی اس نے مجھ سے محبت کی, آقا نے فرمایا اس نے اللہ سے محبت کی, جس نے ان کو تنگ کیا ان کا ان کی مخالفت کی اللہ جل شانہ فرماتے ہیں کہ وہ میرا اس کے ساتھ اعلان جانا. تو جب اللہ کے ساتھ اعلان جان گیا تو وہ کیا ایمان کی حالت میں مرے گا نہیں مرے گا, تو خود پھر موت میں مرے گا, جہنم بھی ہوگا. تو یہ باتیں تھوڑی سی سمجھنے والی ہیں, بندہ جب سمجھ آتا ہے یہ بات تو پھر وہ جسے کہتے ہیں کہ ہمیں ڈھونڈی ہے میرے کام یہاں نہیں کرتا, صراط مستقیم نظر آ رہا ہے, یہ اللہ کا کرم ہے کہ صحیح نظر مل گیا اور اللہ نے وہ محسوسیہ کا فرمائے جو صحیح تھے ان کا تعلق تھا اللہ جل شانہ کے ساتھ, رسول اللہ کے ساتھ, ابی اکرام کے ساتھ, وہی پہل ہمیں آ رہا ہے. تو ہمیں تو چاہیے کہ ہم ساری زندگی شکر ادا کرتے رہیں. یہ دنیا میں آپ لوگ چھوٹی موٹی پریشانی آتی رہتی ہے, ہر ایک کو آتی ہے, ان کی کوئی اتنی اہمیت نہیں ہے. بس دعا کرتے رہیں اللہ تعالیٰ نے یہ میں نے اس میں یہ خزانے جو میں نے لکھی ہے یہ کتاب کا نام کتاب سے کرتا ہے اس کے آپ پڑھیں. تو شیطان کا سب سے بڑا ہتھیار یہ ہے برا کرنے کا, کہ وہ سب سے پہلے قیدا خراب کرتا ہے, قیدا خراب کرتا ہے اس سے پہلے وہ اللہ کے بچوں پر تنقید کرواتا ہے, پھر آہستہ آہستہ اس کے صحابہ پر کرواتا ہے, پھر ازواج مطہرات پر, پھر حضور پر, نبی اکرام پر, بس اس کا بیڑا غرق ہوتا ختم ہو گیا بنیاد. تو جو بات بھی انبیاء کرام سے, حضور سے, صحابہ کرام سے, اولیاء سے دوری کی بات بتائے, ترجمہ بتائے, وہ غلط ہے. یہ ایک موٹی سی بات ہے ذہن میں, اور کبھی بھی اس وسوسے کو شیطانی وسواس کو اپنے دل میں جگہ کر دے تو انشاءاللہ تعالیٰ مکمل بائی مان. تو سب ہم لے گئے, اللہ تعالیٰ ہمیں بھی صراط مستقیم پر استقامت عطا فرمائے, اور ہمارے بھائی جو اختلاف بات کر رہے ہیں اور صرف حسد و بغض کی وجہ سے وہ برا بھلا کہہ رہے ہیں تو ہم انہیں پھر بھی کچھ نہیں کہہ رہے ہیں, ہم کہتے ہیں کہ چلو آپ امیر آپ ہمیں سمجھا دیں یا ہم سے سمجھ لیں, صراط مستقیم آپ دیکھ لیں, اللہ تعالیٰ سب کو ہدایت عطا فرمائے. یہ چیزیں جب ایک دوسرے کو صبر برداشت اسلام ہمیں دیتا ہے وہ ہم کر رہے ہیں, جب دوسرے مذاہب کے ساتھ لے کر چل رہے ہیں, خود بیٹھ رہے ہیں, ان کی باتیں سن رہے ہیں, ان کے ساتھ پہلے کیونکہ انسانیت ہے, انسان اچھا بنے تو اپنے آپ میں نمونہ پیش کریں کہ صحیح انسان وہ ہے جو آرام نہیں پاتا, کسی پر ظلم زیادہ نہیں کر سکتا, جو صحیح انسان ہے کسی پر کبھی ظلم نہیں کرے. اگر اچانے میں کوئی چھوٹی موٹی غلطی کوتاہی یا زیادتی کی بات ہو جاتی ہے تو وہ فوراً اس کا ازالہ کر لے گا, اللہ سے بھی توبہ کرے گا, اس سے معذرت بھی کر لے گا, یہ دیکھ انسان کی نشانی ہے. تو یہ جب آ جائے کہ ہم حرام نہیں کھائیں گے, جماعت سنت کی پابندی کریں, اللہ کے احکامات, صلاح کے احکامات کو اپنے سامنے رکھیں, اس کی روشنی میں چلنے کی کوشش کریں, چلو کوئی کم چلے کوئی زیادہ کرے, جتنا بھی چلے اتنا چلنے کی کوشش کریں. اگر یہی بات تمام مسلمانوں میں, تمام فرقوں میں, تمام مذاہب میں آ جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ پھر تو امن ہی ہوگا. یہ بنیادی چیزیں اگر ہمیں آ جاتی ہے کہ جب ہم زیادتی نہیں کریں گے کسی کے ساتھ تو پھر امن ہی ہوگا, شاید ختم ہو جائے گا. تو اسی طرح ہم نے اپنے گھر سے شروع کرنا کہ اپنے گھر میں بھی ایسا نہیں رکھے, قریبی لوگوں سے بھی رکھیں, دوست احباب رشتہ داروں سے بھی رکھیں, ہمسایوں سے بھی رکھیں, جتنا ہو سکے اتنا کریں. یہ عہد کر لیں کہ ہم حرام نہیں کھائیں گے, اگر یہی بات کر لیں تو پھر آپ کو زیادہ نہیں کر سکتے, نہ کسی کا حق مار سکتے. تو اسلام نے تمام عبادات کا جو بنیاد ہے وہ اس کے حلال ہے, اس کے حلال ہوگا تو آپ کی تمام عبادات چھوٹی موٹی دیکھیں گے, اللہ تعالیٰ بہت زیادہ کرے گی بتا. تو اگر حرام ہے حرام کا لطف کھائیں گے, حرام کی جگہ جائیں گے, حرام نیت حرام کی رہے گی تو ہم جیسے مرضی بلیے بنا لیں, جو مرضی کر لیں, جھوٹے کھلے کہیں, جو مرضی کر لیں, وہ باطن تو اللہ کو پتہ ہے نا, تو وہ انسان بنے گا. اللہ تعالیٰ نے صحیح انسان بننے کی توفیق عطا فرمائے, ہم نے یہ کوشش کرنی ہے جو صحیح انسان ہے وہ اس کو سب پسند کرتے ہیں, اللہ بھی اس کو پسند کرتا ہے, ابھی آپ اس کو پسند کرتے ہیں, لوگ بھی پسند کریں گے, اللہ لوگوں کے دلوں میں اس کی محبت بھی ڈال دیتا ہے.
تو پھر اس کی گناہ غلطیاں بھی ہوتی ہیں چھوٹی موٹی، وہ بھی معاف کرواتا رہتا ہے، کوشش کرے اللہ کی رضا اور محبت میں ہر کام کرتا ہے. بس یہ بات ایک بنیاد ہے، کہا وہ پڑھا لکھا بندہ یا پڑھ ہے، اگر یہ بات اپنے ذہن میں رکھے گا تو ان شاء اللہ تعالیٰ وہ معاشرے کا بہترین بن بنا سکتا ہے. اس کی ہمیں بہت سخت ضرورت ہے. اب یہ نہیں کہ مسجد میں لوگ ڈر رہے ہیں، محفل میں ہیں اگر تو آپ ذکر الہی کر رہے ہیں، محفل میں کیا سمجھ گئے ہیں، موبائل چوری ہو گیا، کسی کی جیب کاٹ گئی، جاتے جاتے کسی کوئی چیز کھا کر جیب میں ڈالا. بھائی اتنی عبادت، اتنی بہترین جگہ پر آپ نے اتنی اللہ بارہ کرنے پتہ نہیں لاکھوں کروڑوں کروڑوں نیکیاں آپ کو دی ہوں گی، تو آپ کو کسی چوری کر کے غلط بات کر کے اس کا سارے کا بیڑا کر کر کے شیطان نے یہ کام کروا دیا. اس کا تو بہت اجر ہو گیا، یہ جو محفل کہتے سے کس گیا یہ جلدی ہو، تو یہ تو بندہ شیطان کی تکلیف ہوگی، وہ سزر والے کو اٹھا لے کون سا پتہ چلے گا، وہ ساری محنت پکارا کرنے والا. تو اس چیز سے پرہیز تھوڑا سا ہم کر رہے ہیں، بحث کر رہے تھے کیوں ہم اس کے علاج رہے ہیں گزارا نہیں ہوگا، بالکل ہوگا، اللہ تعالیٰ آپ کے لیے ہر قسم کے راستے کھول دے گا اللہ تعالیٰ سمجھ سمجھ سباب. تو یہ ہم ہے کر رہے ہیں، بہت محفلیں ہوتی ہیں، ہر قسم کے اجتماع ہوتے ہیں، ہر فرقہ اجتماع کروا رہا ہے، اپنے باتیں بتا رہا ہے، قرآن حدیث سنا رہا ہے، اپنے مشائخ کی باتیں سنا رہا ہے، تو پہچان اس سے ہوگی. تو اب آپ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم اللہ پاک نے نبی پاک کی قدر فرمایا کہ میرے جیسے گناہ گار بندے ہوئے مجھے کو لسانی سرکار کا لگا دیا، اب آپ کا آپ لسان لسانی سلسلے والے میں آنے لگ گئے، لسانی مجھے میں نام آنے لگ گیا، تو پھر یہ بہت ہی شرم کی بات ہوگی بھائی کی کہ اگر کوئی ہمارا بھی عقیدت مند ہمارا پیر بھائی ہے وہ کوئی دوسرا یہ کہے کہ اس نے فلاں چیز چڑھائی، فلاں یہ غلط کام کیا. دوسرے گناہوں کی معافی ہے، نفس کا غلبہ ہو سکتا ہے، لیکن چوری چکاری زیادتی کسی کے ساتھ نہ ہو، پھر اللہ تعالیٰ دوسرے گناہ میں معاف کرتا ہے. آپ کے جسم میں روح میں برکت آ جائے، آپ کی کیفیت میں ایک ایسا سرور لذت آنی شروع ہو جائے گی جو کسی کو معلوم ہو، کوئی سمجھ نہیں سکتا. ایمان کی حلاوت ہم محسوس کریں گے اپنے جسموں میں، اپنی روحوں میں. تو اجتماع میں کوئی مقصد ہونا چاہیے کہ ہم کس لیے گئے، کیا ہم کرنے والے ہوں، کیا ہم کو اللہ شکر نواز رہے ہیں، اپنی زیادتیں عطا فرمائے ہیں، انعامات آپ کو دیے جا رہے ہیں، تو وہ اعلیٰ ترین مقامات لے کر، عطائیں لے کر پھر ہم غلاظت کی طرف اگر دوڑیں گے، اس کی طرف دھیان دیں گے، تو پھر آپ سوچیں کہ اب میں کیا الفاظ سوال کروں، ہمارا کیا علاج ہے. تو اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے، اپنے آپ کو ثابت کریں کہ دوسرے لوگ یہ کہیں کہ باقی بھائی یہ لسانی سرکار کر دیا، یہ چیزیں درد در کریں، صبر برداشت پیدا کریں، اپنے بال بچوں کے ساتھ اور کوکل بال کا خیال کریں، جتنا ہو سکتا ہے اتنا تو کریں، اللہ آگے اللہ معاف فرمانے. دعا ہے کہ ہم سب کو اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے اور ہماری عملی زندگی میں ہمیں ایسا ہم کام کر جائیں، صدقہ جاریہ ہمارے ہاتھ سے ہر وقت ہوتا رہے، اللہ کے پسندیدہ کام ہوتے رہیں، تو یہ توفیق بھی مانگنا چاہیے، کوشش کریں اور ساتھ اللہ تعالیٰ سے توفیق بھی مانگتے رہیں، تو پھر ان شاء اللہ تعالیٰ کامیاب ہوں گے. اللہ تعالیٰ ان کی والدہ صاحبہ بیمار ہیں، اللہ سب ان کو شفا عطا فرما، جو بھی بیمار ہیں شفائے کلی عطا فرما دے. یہ اللہ پاک نے کل سے محفل عصر کے بعد سے یہ ٹھنڈی نواز چھوڑی ہوئی ہے، یہ رحمت کی ہوا ہمارے لیے چل رہی ہے. اللہ یا اللہ اپنے محبوبوں کے صدقے سے سب رحمت کی جھولیاں بھرنے سکتے ہیں، ہماری اصلاح فرما، حق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، حق حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، حق اولی اللہ اللہ ہم آمین. سبحان اللہ.